Thank you.
Hola. ان کی خوبصورت گھروں میں روایتی دھنوں کے درمیان بڑی خوبصورت میز دیکھنے کو مل رہا ہے. شائقین پولو کو جیسا کہ آپ میدان میں دیکھ رہے ہیں کہ سینئر پلیئرز جو ہے میدان میں اترے اور بہت اچھے انداز میں فائنل تک کوالیفائی کیا اور اب ان کا مقابلہ ڈینیل ریڈ کے ساتھ ہے جو 6 گول کر چکے ہیں. لیکن اب تک جو ہے وہ دنیور اولڈ پولو کلب جو ہے وہ گول کرنے میں کامیاب نہیں ہو پائے ہیں. اندار ہیٹ بہت اچھا کھیل رہے ہیں راجا اس پورے ٹورنامنٹ سیمی فائنل کے بھی مین آف دی میچ رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ فائنل میچ کے بھی مہمان میچ آف دی میچ بنتے ہیں کہ نہیں. جیوری فیصلہ جیوری اس وقت موجود ہے. زوردار ہٹ راجا کی اور یہ پول کے قریب بالکل قریب اور یہ گول ہو سکتا ہے. بھرپور کوشش ڈینیل ریڈ کی طرف سے. اور یہ پول امپائر کا اشارہ گول اور یہ 7 لاکھ کامیاب ڈینیل ریڈ. اور یہ گول کا کی خوبصورت ہوا میں اچھلتے ہوئی ہٹ. اور یہ 8 گول ڈینیل ریڈ کی طرف سے. آئیے میں بتاتا چلوں آپ لوگوں کو کہ یہ 1 گھنٹے کا میچ ہے. کوئی بھی ٹیم جتنے گول بھی کر لے 1 گھنٹے میں کر سکتی ہے. اور یہ گول ایک مرتبہ پھر ہوا میں اچھلتے ہوئے تیزی کے ساتھ ہٹ. اور یہ بالکل بہت زوردار شاندار ہٹ گول کی کی طرف سے. اور دنیور اولڈ 0-0 مکمل گرفت حاصل کر لی ہے دنیور ریڈ نے پورے میچ کے اوپر. اور یہ اب کہا جا سکتا ہے کہ دنیور پولو ٹورنامنٹ 2019 کے ونر ہو سکتے ہیں. ایک ہاف باقی ہے. ہو سکتا ہے کہ اور اس گول کے بعد یہ دوبارہ سے حرکت میں آ جائے اور بہت اچھا ایک میچ دیکھنے کو مل سکتا ہے.
ہاف ٹائم پہلا مکمل نو گول کر چکے ہیں دنیور ہیڈ کی ٹیم اور دنیور اور کلب ایک کرنے میں ہری ہے. اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب حاجی قربان صاحب آج کے مہمان خصوصی اور ہمارے ارمان شاہ صاحب جی بھی کونسل کے ممبر اور ان کے ساتھ آئے ہوئے زبیر ہمارے دنیور کے نمبرداران معززین نمبردار کریم حسن علی صاحب اور ہمارے ایسوسیشن کے صدر دولت خان مصطفیٰ اور صابر جتنے بھی ہمارے دنیور کے معززین اور فالوبروں کے موجود ہمارے نوجوان ساتھیوں مولانا آج میں سمجھتا ہوں کہ یہ شاید اس نئے فالوبروں میں پہلا میچ ہے تو آپ کو یاد ہے میں نے کوئی وعدہ کیا تھا آپ سے کیا کہا تھا آج سے کوئی تین سال پہلے میں نے کہا تھا کہ آپ کے لیے نیا پولو گراؤنڈ بناؤں گا کہا تھا کہ نہیں کہا تھا یہاں پر
آپ دیکھ رہے تھے کہ یہاں ایک اسپتال بنا ہوا تھا، واٹر سپلائی کا کمرہ بنا ہوا تھا کہ نہیں تھا؟ ابھی کدھر گئے وہ؟ وہ ہم نے ساز کیا، اڑا دیا، وہ اس لیے کہ یہ جو ڈسپنسری ہے یا جو اس طرح کے جو کمرے بناتے ہیں ان سے زیادہ پولوگرام ضروری ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر آپ کے پاس پولوگرام ہوگا تو آپ کھیلوں میں حصہ لے لیں گے، آپ کی صحت اچھی ہوگی اور لوگ جو ہے مثبت ایکٹیویٹی کی طرف جائیں گے، مثبت منفی کام نہیں کریں گے، اس لیے پولوگرام بہت ضروری ہے۔ یہ جو اسپتال بنایا تھا اور اندر جو واسا کا کمرہ بنایا تھا وہ میری غیر موجودگی میں ہوا تھا، اگر میں یہاں ہوتا تو ان کو کبھی بھی اجازت نہیں دیتا۔ اور یہ جو اسکول بنایا ہے یہ بھی غیر قانونی ہے، انشاءاللہ ان کے لیے میں الگ اسکول بنوا دوں گا اور یہ بھی گرائیں گے۔ اس پروگرام پہ خرچ کیا ہے، اسٹیج بنوایا ہے، باقی سیڑھیاں، لیکن انشاءاللہ آئندہ سال مزید پیسے رکھیں گے اور اس کو بہت خوبصورت پروگرام بنائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ سلطان آباد سے آگے جو سمودا سے وہاں بہت بڑا اسٹیڈیم بن رہا ہے، اس کے لیے پیسے پچھلے سال منظور ہو چکے ہیں اور اس کے اوپر ابھی کام شروع ہونے والا ہے انشاءاللہ۔ بہت بڑا اسٹیڈیم جیسے آپ جٹیال میں دیکھ رہے ہیں اسی طرح کا اسٹیڈیم آپ کو یہاں پہ ہم سنگداس میں بنا کے دے دیں گے۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے لیے کھیل بہت ضروری ہے، اگر آپ کھیلوں میں حصہ لے لیں گے تو آپ کی باقی جو ایکٹیویٹی ہے وہ بھی اچھی ہو جائیں گے۔ اس لیے میری یہ کوشش ہے کہ میں نے جو وعدے کیے تھے آپ کے ساتھ وہ پورے کروں۔ دنیور کے اندر خاص طور پر بہت سارے مسائل تھے، آپ کو سب سے بڑا مسئلہ کیا تھا دنیور کے اندر؟ پانی کا تھا، تھا کہ نہیں تھا؟ انشاءاللہ ابھی دو مہینے کے اندر اندر آپ کو چشمے کا پانی، دنیور ایشی سے چشمے کا پانی تقریباً دنیور پہنچنے والا ہے۔ دو مہینے کے اندر اندر انشاءاللہ ہر گھر میں چشمے کا پینے کا صاف پانی ہر گھر میں ملے گا، اس لیے کہ پانی انسان کی بنیادی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ بہت سارے روڈ سڑکیں میں نے یہاں پہ رکھی ہیں، ابھی 21 تاریخ کو ٹینڈر تھا جو ملتوی ہو گیا تھا، ابھی دوبارہ ہونے والا ہے، کچھ لوگوں نے جا کے سٹے لیا تھا، اس کے اوپر 38 روڈ ہیں دنیور کے اندر، 38 ہر محلے میں روڈ میں نے رکھے ہوئے ہیں، انشاءاللہ ہر گھر کی طرف روڈ بنے گا۔ اور آپ کے دنیور کے اندر بہت سارے پروجیکٹ ہیں، اسکول ہیں، کالج، گرلز کالج ہے، آپ نے دیکھا یہاں پہ سلطان آباد میں گرلز کا، سلطان آباد میں 60 کروڑ کا پل بنوا رہے ہیں، پل بنوا رہے ہیں، اس لیے کہ دنیور چوک پر ہمیشہ کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوتا رہتا ہے، ٹریفک بلاک ہوتی ہے، اس لیے اس کا ایک ہم نے متبادل راستہ سلطان آباد سے آگے آغا خان ہل تک، وہ پل ابھی ٹینڈر ہونے والا ہے، اس کا بھی انشاءاللہ سال دو سال میں وہ پل بھی کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اس طرح سے آپ کے علاقے میں بہت سارے پروجیکٹ دنیور کے اندر، یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دنیور کے عوام بہت اچھے ہیں، یہ لوگ تہذیب یافتہ ہیں، پڑھے لکھے ہیں، پرامن ہیں، اچھے ماحول میں رہتے ہیں، یہاں مختلف کمیونٹی کے لوگ رہتے ہیں، بھائیوں کی طرح رہتے ہیں، اس لیے یہاں پہ ترقی ضروری ہے، آپ کے جتنے بھی مسائل ہیں ان کو حل کرنا ضروری ہے۔ انشاءاللہ ہم آئندہ سالوں میں بھی، نہ صرف ہم نے دنیور میں کام کیا ہے، بگروٹ کے لیے بھی ہم نے روڈ بنوایا ہے، ہرامج کے لیے بھی ہم نے روڈ بنوایا ہے، یہ محمد حسین ادھر ہے، تو محمد حسین بگروٹ کے لیے روڈ بنا کہ نہیں بنا؟ 70 سال میں نہیں بنا تھا، ہم نے بنوایا ہے، درست ہے یا نہیں؟ اسی طریقے سے بہت سارے کام، 4 ارب روپے کے پروجیکٹ اس وقت میرے حلقے میں، حلقہ نمبر 3 میں 4 ارب کے پروجیکٹ لگ رہے ہیں۔ 4 ارب روپے کوئی معمولی رقم نہیں ہے، 4 ارب ہمارا ٹوٹل بجٹ ہوتا تھا ایک زمانے میں، ابھی 4 ارب کے اس حلقے میں صرف کام ہو رہا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم دنیور کو ایک ماڈل
ٹاؤن کے طور پر انشاءاللہ یہاں پہ ہم اس کو ڈیولپ کر رہے ہیں، اس کے پلاننگ ٹاؤن پلاننگ کروا رہا ہوں تاکہ یہاں پہ جو گھر بنیں گے وہ بھی خوبصورت طریقے سے یہاں پہ سیوریج سسٹم کے لیے میں کوشش کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ آپ کے جتنے بھی باقی مسائل ہیں ان کو بھی انشاءاللہ ہم حل کریں گے، اور خاص طور پر ارمان شاہ صاحب کا میں شکر گزار ہوں، یہ کونسل کے ممبر ہیں اور یہ بھی ہماری مدد کرتے ہیں یہاں پہ مسائل کو حل کرنے کے لیے، چھوٹے چھوٹے پروجیکٹ بھی دیتے ہیں۔ ہمارے حاجی قربان صاحب، یہ ہمارے جو فیڈرل وفاق میں جو چیمبر آف کامرس ہے اس کے وائس پریزیڈنٹ ہیں، یہ چائنا بھی جاتے رہتے ہیں، اور ہمارے جو بڑے بڑے حکومت کے عہدیدار ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے یہ میٹنگ کرتے ہیں، یہ بھی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے یہاں کچھ نہ کچھ پروجیکٹ ملتے رہے، تو اس لیے ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ارمان شاہ صاحب کے بھی شکر گزار ہیں، آپ سب کے شکر گزار ہیں کہ آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے، اور انشاءاللہ اسی طرح تعاون جاری رکھیں گے، آپس میں اچھے اتحاد اتفاق اور بھائی چارے کے ساتھ رہیں گے، تو انشاءاللہ اس دنیور کو ہم، میں نے پہلے بھی کہا ہوا ہے، میں نے کیا کہا تھا، میں نے کہا تھا دنیور کو پیرس بناؤں گا، کہا تھا کہ نہیں کہا تھا، آپ کا پانی کا مسئلہ حل ہو گیا، سڑکیں انشاءاللہ بنوا رہے ہیں، ہر گھر کی طرف سڑک بن جائے گی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے جتنے بھی یہاں ترقیاتی کام ہیں وہ اچھے انداز میں انشاءاللہ پائے تکمیل تک پہنچ جائیں گے، تو میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، اور میری گزارش ہے کیا ارمان شاہ صاحب آپ اچھا دو منٹ بات کریں گے، اس کے بعد ہمارے مہمان بات کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتہائی قابل قدر ڈاکٹر محمد اقبال صاحب، وزیر تعمیرات گلگت بلتستان، اور ہمارے نہایت ہی قابل قدر ہمارے بھائی، ہمارے دوست حاجی قربان صاحب، فیڈریشن کے شمال چمبر کے پاکستان کے وائس پریزیڈنٹ ہیں، یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور آج کے اس پولو میچ کے اختتام کے چیف گیسٹ بھی ہیں، اور ساتھ ساتھ ہمارے ان کے ساتھ آئے ہوئے مہمان زبیر صاحب، شیر نبی صاحب جو غزر سے تعلق ہے ان کا، اور غزر چیمبر کے پریزیڈنٹ بھی ہیں، اور یہاں پر ہمارے ساتھ موجود پولو ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ بھی ہے، ہمیں خوشی ہے گلگت سے آئے ہیں، اور انتہائی ہمارے قابل قدر ہمارے دنیور کے نمبرداران یہاں پر موجود ہیں، ہمارے صابر صاحب یہاں پر موجود ہیں، ہماری یوتھ دنیور کی موجود ہے، اور ساتھ ہمارے پولو دنیور ایسوسیشن کے عہدیداران موجود ہیں، آپ سب کو میری طرف سے السلام علیکم۔ مجھے ویسا انتہائی خوشی ہو رہی ہے کہ دنیور میں اس طرح کے امن اتفاق اور اتحاد سے رہنے والے لوگ مجھے گلگت بلتستان میں، مجھے ہنزہ میں بھی نظر نہیں آ رہے، ہم ہنزہ جاتے ہیں تو ہنزہ کے لوگ کہتے ہیں یہ حیدرآباد کا ہے، یہ کہتے ہیں کریم آباد کا ہے، یہ گنش کا ہے، یہ التت کا ہے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے دنیور کے لوگوں میں یہ چیزیں نہیں ہیں، کوئی حرام سے آیا ہے، کوئی بگروڈ سے آیا ہے، کوئی استور سے آیا ہے، کوئی ہنزا سے، کوئی نگر سے، کوئی پنیال سے، کوئی گزر سے، یہاں پر بھائی بھائی ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں ان دنیور کے لوگوں کو، خصوصاً یہاں کے بوڑھوں کو، یہاں کے نوجوانوں کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔ باقی ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ یہاں پر یہ اس طرح امن ہوگی تو ترقیاتی کام ہوتے رہیں گے، یہ ترقیاتی کام کوئی نہیں ہونے والی چیز ہی نہیں ہے، سب سے اہم چیز ہے آپ کا امن، آپ کا اتحاد، آپ کا اتفاق، ایک دوسرے کی ریسپیکٹ کرنا، یہ یہاں پر جب تک موجود ہوگا میں کہتا ہوں کہ آپ کے ترقیاتی کام کوئی روک ہی نہیں سکتا ہے، اور اللہ کے فضل کرم سے ڈاکٹر اقبال جیسا آپ کو نڈر، بے باک، ایماندار لیڈر ملا ہے، جس نے دنیور کو کہا ہے کہ میں پیرس بناؤں گا، اور انشاءاللہ ابھی تک جو کام کیا ہے واقعہ پیرس بنایا ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی یہ بناتے رہیں گے، اور جب تک آپ لوگوں کے تعاون ہے ہمارے ساتھ، ہمارے ڈاکٹر اقبال صاحب کے ساتھ، تو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شانہ بے شانہ کھڑے ہیں۔ باقی میں نے دیکھا کہ پولو یہاں پہ دنیور میں پولو شوق سے دیکھا جاتا ہے، یہ سب لوگ کھلاڑی نہیں ہیں لیکن دیکھنے والے شوق سے دنیور یہ پولو دیکھتے ہیں دنیور میں،
تو انشاءاللہ میں نے پہلے ایک دفعہ اعلان کیا ہے یہاں کے پولو اسٹیشن کے لیے، لیکن بدقسمتی سے وفات میں ہماری گورنمنٹ چلی گئی، تحریک انصاف کی گورنمنٹ آنے کے بعد ہمارے فنڈز روکے گئے ہیں، لیکن انشاءاللہ ہم فنڈ ان سے زبردستی بھی لے لیں گے، چھوڑیں گے نہیں، لیکن ان کو جو میں نے اعلان کیا ہے اس پر پورا میں عمل درآمد کراؤں گا، اور ان کو جو میں نے کٹ کا اعلان کیا ہے وہ ان کو مل جائے گا انشاءاللہ، اور میں زیادہ ٹائم نہیں لے لوں گا۔ یہاں پر ہمارے ساتھ جو موجود بیٹھے ہوئے یہاں کے آج کے چیف گیسٹ ہمارے حاجی قربان صاحب جو بہترین کارواری بھی ہیں اور ہمارے پاکستان فیڈریشن کے وائس پریزیڈنٹ بھی ہیں، تو میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، ان کو ہم موقع دے دیں گے۔ تو میں اپنی طرف سے یہاں کے پولو ایسوسیشن کے لیے میں 20,000 روپے کا اعلان کرتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قابل احترام جناب ڈاکٹر محمد اقبال صاحب، منسٹر کمیونیکیشن اینڈ ورکس، جناب ارمان شاہ صاحب، پونو ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ، میرے ساتھ آئے مہمان شیخ نبی صاحب، زبیر صاحب نمبر داران، اور بھائی نمبر دار صاحب، نوجوانان دنیا، السلام علیکم۔ میں مجھے زیادہ خوشی اس بات کی ہے، میں پہلے بھی آتا رہا ہوں، آپ کو ڈاکٹر اقبال جیسا میڈل ملا ہے، انہوں نے تفصیل ڈسکس کی، میں زیادہ بات نہیں کروں گا۔ ڈاکٹر اقبال صاحب کو ہم پورا گلگت بلتستان کے اسمبلی میں سب سے اوپر نظر پہ ہم دیکھتے ہیں، پورا گلگت بلتستان کے اندر ان کو ہم اس نظر سے دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی کریکٹر والا ہے، اگر کسی سے بات کرتا ہے تو وہ چاہے حکومت کے خلاف ہو یا حکومت کے فیور میں ہو، وہ اس بات کو نہیں دیکھتا ہے، صرف اور صرف یہ حقیقت کو مد نظر رکھ کر اس کے اوپر بات کر لیتا ہے۔ ایسا لیڈر آپ کے سامنے موجود ہے، اگر کوئی غلط ہے تو وہ کہتا کہ یہ غلط ہے، صحیح ہے تو اس کو صحیح ہے کہتا ہے، اور اپنے حلقے نہیں پورے نگر کے لیے بھی سپورٹ کرتا ہے۔ مجھے اگر نگر میں میرے پاس نمائندہ نہیں تھا پہلے بیچ میں ہماری حکومت کی، میں نے ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ کی 5 کروڑ کی سکیم ہمارے لیے بھی انہوں نے سپورٹ کر کے ہمیں دلایا۔ ڈاکٹر اقبال وہ لیڈر ہے کہ وہ اپنے اس علاقے کو اتنا زیادہ، میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ اگلے وقت میں بھی ان کو کامیاب کرے، اور اللہ تعالیٰ میں آپ نوجوانوں سے، کیونکہ نوجوانوں کا دور ہے آج کل، آپ سے میں گزارش کروں گا کہ آپ ان کے ساتھ دے ہمیشہ، اور یہ کھیل کود کو پر تمام ان کو آپ نے دیکھا کہ واٹر سپلائی روڈ 127 کروڑ کا، 60 کروڑ کا پل، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں انہوں نے، میں نے ریکویسٹ کی ہے ڈاکٹر صاحب کو، آپ نے اگر آگے سنیکر تک روڈ پکا کیا، بلچی تک آپ روڈ پکا کریں، کیونکہ میں بھگروڈ کا داماد ہوں، اس لیے میں نے کہا آگے تک آپ روڈ پکا، تو انشاءاللہ یا ڈاکٹر صاحب پورا دنیور میں نہیں پورا گلگت بلتستان کے لیے کام کر رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب کے آپ ساتھ دیں اور ان کو ہمیشہ کامیاب کریں، اور آنےسٹ ہے، اور قومی لیول پہ بھی اگر آئینی حقوق پہ بات کرتے ہیں تو ڈاکٹر اقبال کرتے ہیں اور کوئی بات نہیں کرتا۔ آپ نے دیکھا پچھلے لوگوں نے نعرے لگائے کھوکھلے، جب مقام آیا، میدان جب آ گیا تو سب بھاگ گئے، صرف ڈاکٹر اقبال نے سٹینڈ لیا، کہا کہ میں نے جو بات کی وہ کی، مجھے حقوق چاہیے گلگت بلتستان کے لیے، میں حکومت میں ہوں یا کسی اور جہاں پہ بھی ہوں، مجھے حقوق چاہیے۔ تو ایسا لیڈر آپ کے ساتھ کھڑا ہے، کردار ہے، پہلے بھی دور میں انہوں نے جو کام کرا ہے، اس کے بعد بھی آپ لوگوں نے دیکھا، میرے بزرگ دوست یہاں پہ بیٹھے ہیں ان کو پتہ ہوگا، مجھے بھی پتہ ہے، گلگت میں رہتا ہوں، نگر میں رہتا ہوں، مجھے پتہ کتنا کام ہوا، اور آج بھی آپ دیکھیں ڈاکٹر صاحب نے جال بچھایا حلقہ 3 کو، اور وقت ایسا آئے گا اس کو الگ ڈسٹرکٹ بھی بنوائے گا ڈاکٹر صاحب آپ کے لیے۔ تو میں انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب کے شانہ بشانہ میں کوئی مہمان خصوصی نہیں ہوں، یہ میرے بڑے بھائی ہیں، اور ارمان صاحب میرے چھوٹے بھائی، انہوں نے حکم کر دیا میں آیا ہوں، میں اپنے طرف سے جو جیتی ہوئی ٹیم ہے اس کے لیے 7,000، سیکنڈ ٹیم کے لیے میں 5,000، استادوں کے لیے 3,000، اور ایسوسیشن کے لیے 15,000 نقد اعلان کرتا ہوں، اور یہاں پہ میں نمبردار صاحب کے حوالہ کرتا ہوں، اور زیادہ کیونکہ میں اس لیے نہیں کر سکتا ہوں کہ جو بات ہے ہوگی وہ سیدھی ہے، ہوائی اعلان نہیں کر سکتا ہوں، تو اس لیے جو اعلان ہے وہ میں نمبردار صاحب کا بھی حوالہ کرتا ہوں۔ بہت شکریہ جی، مہربانی۔ نمبردار صاحب حیدرآباد صاحب سے بھرپور تالیوں میں ہر
دونوں
اور دوست کر چکی ہے اور تیسرا وہ جس کے بعد گھوم رہے ہیں اور راجا جو بہت خوبصورت انداز میں کھیل کے رہے ہیں بہت بڑھیا کھیل کا مظاہرہ کر رہے ہیں یقینی طور پر جھیل جو ہے میرا کی بے طرح دہی السلام علیکم
کو جالنا کو راجا جرو کو جرو جالنا والا Push.
Dai vediamo se dai adesso e poi بس Thank you.
ٹورنامنٹ 2019 کا فائنل میچ دنیور ریڈ اور دنیور اولڈ پولو کلب کے مابین کھیلا گیا, جس میں دنیور ریڈ نے 10 گول کیے اور بہت اچھا مظاہرہ کیا. اولڈ پولو کلب نے بھی آپ کے سامنے ہیں, بڑے سینئرز کھلاڑی ہمارے درمیان موجود ہیں, انہوں نے 6 گول کیے اور ایک اچھا میچ شائقین پولو کو دیکھنے کو ملا. اب ہم جاتے ہیں انعامات کی تقسیم کے لیے. میں دعوت دیتا ہوں نمبردار صاحب کو کہ وہ جو ہمارے یہاں پر دوست موجود ہیں جن کی وجہ سے اس ٹورنامنٹ میں بہت خوبصورت رنگ بھرا گیا ہے, میں گزارش کروں گا دیسی بیل کے کپتان کو کہ وہ تشریف لائے اور اپنا انعام وصول کرے. آپ کی بھرپور تالیاں ہمارے دیسی بیل کے لیے. جی افتخار احمد صدر ضلع گلگت پولو ایسوسیشن تقسیم کر رہے ہیں. میں دعوت دوں گا پول جج حاجی محمد حسین کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا انعام وصول کریں. حاجی محمد حسین صاحب, پول جج, جیوری کے لیے جو جیوری کے فرائض انجام دے رہے تھے, بھرپور تالی حاجی صاحب کے لیے. اب میں دعوت دوں گا جان عالم کو جو پول جج تھے, پول جج جج جیوری, جان عالم جیوری کے لیے بھرپور تالیہ. جی تجلی کے سے گزارش کروں گا کہ تجلی تشریف لائیں, پول جج تجلی. اور پول جج عالم سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی تشریف لائیں. عالم اور انتظامیہ جو منتظمین میں تھے ان کے بہت اہم کردار ہے, سعید عالم سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں. سعید عالم, بھرپور تالیاں سعید عالم کے لیے. اب ہم جاتے ہیں حوصلہ افزائی کے انعام کے لیے جو ڈسٹرکٹ پولو ایسوسیشن کی طرف سے ہے. ہمارے سینئر کھلاڑی ہیں گری خان. گری خان تشریف لائیں. بہت بڑھیا کھیل کا مظاہرہ کیا ہمارے سینئر کھلاڑی ہیں, ان کے لیے بھی ضلع گلگت کی طرف سے حوصلہ افزائی کا انعام ہے. پختون, بھرپور تالیاں. جی اور ہم آتے ہیں مین آف دی میچ کی طرف. آج کے مین آف دی میچ ہے, جیوری کا فیصلہ ہے نزار حسین. بھرپور تالیاں جی نزار حسین کے لیے. اور بیسٹ گھوڑا جو ہے اس کی طرف آتے ہیں, اس میں جو ہے وہ جان باز کا گھوڑا بہت جاندار تھا, ان کے لیے بھرپور تالیاں چاہیے جان باز کے لیے. اور آج کے رنر اپ ٹیم اول پولو کلب کے جو کپتان ہیں غلام رسول صاحب, ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنا رنر اپ کپ وصول کریں. زوردار تالیاں, زوردار تالیاں. جی اور اب آتے ہیں آج کے وینر کپ کی طرف. وینر ٹیم کے کپتان غلام رسول اور فگورو, بھرپور تالیاں جی ان کے لیے. بہت زبردست, ہمیں